सलामत रखे। अज़ीज़ान गिरामीन, तो मैं जिक्र कर रहा था कि जनाब अब्बास कमर बनी हाशिम। अब आइए, जब आप लक़ब पे इतना महसूस हो गए, थकिएगा तो नहीं, मैं नाम पे आ जाऊं, मैं सरकार वफा के नाम पे आपको लेके आ रहा हूँ। मैंने इसी मिंबर से कभी ज़ैनब कुबरा के सिलसिले में तकरीर की थी, 1 घंटे की तकरीर, वो भी उस शख्सियत के बारे में जिस शख्सियत का तज़किरा मसाइब में तो होता है, फ़ज़ाइल में पूरी मजलिस जनाब ज़ैनब के बारे में नहीं सुनने को मिलती है आमतौर पे ना। आमतौर पे मैं कह रहा हूँ, दावा ये नहीं कि सिर्फ मैं पढ़ता हूँ, हैं और भी लोग पढ़ते होंगे जिनको आप जैसे मजमा मिल जाता होगा। नहीं है। अब सुनिए, उस वक्त मैंने ज़ैनब नाम के ऊपर एक जुमला कहा था, मुझे याद है। जो पढ़ता हूँ कोशिश ये करता हूँ कि वो जहन में रखूँ, ताकि रिपीट करूँ तो पता रहे कि क्या रिपीट कर रहा हूँ। अज़ीज़ान गिरामी, ज़ैनब के नाम पे मैंने कहा था, हम जब नाम रखते हैं ना किसी का, तो नाम कुछ होता है, मतलब हैं, और ज़ात कुछ होती है, पर्सनालिटी कुछ होती है, हैं। अज़ीज़ान गिरामी, मैं नामों की मिसाल नहीं दूंगा कि कभी ऐसा नाम होता है जिसके माना बहुत खूबसूरती के हैं और शक्ल कुछ और होती है ना। कभी ऐसा नाम होता है जिसके माना बड़े बड़े इल्म के हैं मगर शख्सियत जिहाद पर मबनी होती है ना। मैं नामों की मिसाल नहीं दे रहा हूँ, है मिसाल देना मुनासिब नहीं है, पता नहीं कहाँ तक बात पहुँच रही है। तो आपने देखा, नाम कुछ होता है और शख्सियत कुछ होती है। आपके ज़हन में पता नहीं कितने कितने नाम आ गए होंगे, बहुत से नाम आ गए आपके ज़हन में, मुझे लेने की जरूरत तो नहीं है, बस नाम कुछ है और किरदार कुछ है, कैरेक्टर कुछ है, ऐसा होता है जी। अब सुनिए, लेकिन जब मासूम नाम रखता है ना, तो मासूम का नाम रखा हुआ जो होता है वो कैरेक्टर का अक्कास होता है। जैसा नाम होता है वैसी जात होती है। अगर ज़ैनब नाम रखा था अली या मुर्तज़ा ने अपने बाप की ज़ीनत, तो बाप की ज़ीनत थी वो, बेटी बाप की ज़ीनत थी। अब सुनिए, जिसने शहजादी का नाम ज़ैनब रखा था, उसी मजहरे किरदगार ने अब्बास का नाम अब्बास रखा था। अब अब्बास का माना अगर आपको पता है तो अभी से लुत्फ आएगा, वरना मैं बताता हूँ अब्बास का नाम क्या है, माना क्या है और क्यों रखा है नाम। अज़ीज़ान गिरामी, सिर्फ मैं शुरू करूंगा गुफ्तगू तो आपका ज़हन पहुंच जाएगा, आप मेरे साथ आ जाएंगे। शेर जानते हैं? शेर जानते हैं? हम उर्दू में शेर को शेर कहते हैं, अरबी में शेर के 70 नाम हैं। अरबी ऐसे ही दुनिया की सबसे जामे ज़बान और फस्ल भरी ज़बान थोड़ी ना कही जाती है। अज़ीज़ान गिरामी, एक लफ्ज़ के 70 माना होते हैं और एक माना के लिए 70 लफ्ज़ होते हैं। एक लफ्ज़ के मसलन ऐन, हम लफ्ज़ ऐन बोलते हैं, ऐन वो जो आप उर्दू में जानते हैं हर्फ ऐन वो भी है, ऐन के माने आँख भी हैं, ऐन के माने जासूस भी है, ऐन के माने घुटना भी है, तवज्जो, ऐन के माना चश्मा भी है, ऐन का माना आसमान भी है, ऐन के बहुत से माना है सिर्फ लफ्ज़ ऐन के। इसी तरीके से कई बार ऐसा होता है, ऐन के 70 माना लुग़त में लिखे हैं। इसी तरीके से कई बार ऐसा होता है कि एक लफ्ज़ के 70 माना और एक माना के 70 लफ्ज़ भी होते हैं, 70 लफ्ज़ होते हैं। अजीजों, शेर जो उर्दू में हम एक लफ्ज़ बोलते हैं ना, शेर, चाहे जैसा भी हो, जो भी हो, शेर, अरबी ज़बान में शेर के लिए 70 लफ्ज़ हैं। और शायर शेर की जिस कैफियत को नज़्म करना चाहता है उसके एतबार से शेर के लिए जो लफ्ज़ यूज़ किया जाना चाहिए वो इस्तेमाल करता है। बड़ी आसानी से आपकी बात सुनिए। 70 में से 10%, मैं 7 माना बता रहा हूं। शेर के लिए 7 लफ्ज़, एक माना है शेर के लिए, 7 लफ्ज़ बता रहा हूं। एक आप नाम बहुत जानते हैं, शेर यानी असद।
عزیزان گرامی، جب مطلقاً شعر کے لیے کچھ کہنا ہو، صرف شعر، اس کی کسی خاص صفت کو ذہن میں رکھے بغیر صرف شعر کہنا ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، کہیں کا بھی ہو، کسی بھی حالت کا ہو، کسی بھی کیفیت کا ہو، تو لفظ اسد بولتے ہیں۔ علی کو کیا کہتے ہیں؟ اسد اللہ۔ توجہ چاہ رہا ہوں، اسد کہتے ہیں، اسد کہتے ہیں شعر کو، مطلقاً شعر کو۔ اب سنیے گا، شعر کبھی بوڑھا ہو جاتا ہے اور اپنے کچھار میں بیٹھا ہوتا ہے، اور بڑھاپے کے باوجود اپنے روب سے اطرافیوں کو مروب کرتا رہتا ہے۔ شعر کی اس کیفیت کو سمجھانے کے لیے غضنفر کہتے ہیں۔ ایک ایک جملے پہ پوری مجلس ہے۔ شعر کی اس کیفیت کو سمجھانے کے لیے غضنفر کہتے ہیں، شعر کبھی اپنے کچھار کے اطراف میں ہوتا ہے، شعر اپنے کچھار کے اطراف میں ہوتا ہے اور اپنے ساتھیوں کو اپنے اطراف کی حفاظت کرتا ہے۔ جب شعر حفاظت کرنے والی پوزیشن میں ہوتا ہے تو اسے حارث کہتے ہیں، حارث کہتے ہیں۔ میں بغیر دلیل کے دعویٰ نہیں پیش کر رہا ہوں۔ آپ نے وہ واقعہ سنا ہوگا نا کہ عاشور کے دن جناب فضہ نے کیا کہا تھا؟ یا ابل حارث، ہے نا؟ شعر کو پکارا، شعر آیا بعد میں، پامال ہو چکی تھی میت، لیکن آیا تھا نا وہ شعر۔ عزیزان گرامی، وہ لفظ استعمال کیا تھا، حارث، حفاظت کرنے والا۔ جنگل کی حفاظت کرنے کی کنڈیشن میں جب شعر ہوتا ہے تو اسے کیا کہتے ہیں؟ حارث کہتے ہیں۔ دو صورت ہو گئی۔ تیسری صورت، شعر کبھی دوڑتا ہے اور اپنے شکار کو، توجہ چاہ رہا ہوں، اپنے شکار کے لیے شیر کبھی دوڑتا ہے۔ جب شیر دوڑتا ہے شکار کے لیے تو ایسی کنڈیشن میں شیر کے لیے لفظ زرغام استعمال کرتے ہیں۔ توجہ ہے یا نہیں ہے؟ تھکے تو نہیں ہے؟ لفظ زرغام استعمال کرتے ہیں۔ عزیزان گرامی، چوتھی صورت، شیر اپنے دہن میں جب اپنے شکار کو لے لیتا ہے، چیرنے پھاڑنے لگتا ہے، تو ایسی کنڈیشن میں، ایسی صورت میں، شیر کی ایسی حالت میں شیر کو لیس کہا جاتا ہے۔ مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کا شکار بچ کے جانے والا نہیں ہے۔ اب میں دلیل کے طور پہ جو اپنے شکار کو چھوڑتا نہیں ہے، جس کا شکار بچ کے جاتا نہیں ہے، ایسی کنڈیشن کے لیے لفظ لیس استعمال کرتے ہیں۔ میں جناب فرزدق کا وہ شعر پڑھ دوں اگر یاد آ جائے تو، جو امام سجاد کا قصیدہ پڑھتے ہوئے صحن کعبہ میں علی کی تعریف کرتے ہوئے، حمزہ اور جعفر کی تعریف کرتے ہوئے فرزدق نے پڑھا تھا، ھذا الذی امہ الطیار جعفر والمقتول حمزہ لیس حبہ قسم۔ یہ سید سجاد اس جعفر طیار کا بیٹا ہے جس کی محبت واجب ہے، اور اس حمزہ کا بیٹا ہے جو ایسا شیر ہے جو اپنے شکار کو جانے نہیں دیتا۔ اگر تھکے تو نہیں، بہت خاص توجہ چاہوں گا، خاص کر بزرگوں کی خاص توجہ۔ آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی سے بڑا سہارا ملتا ہے۔ لیسن حبہ قسم، لفظ لیس آیا نا شعر کے لیے، ایسا شعر ہے جس کی محبت۔ توجہ عزیزان گرامی، تو آپ نے شعر کی یہ کیفیت دیکھی۔ اب ایک کیفیت اور پیش کر دوں۔ جب شعر، توجہ چاہتا ہوں، شعر صرف بھاگتا نہیں ہے بلکہ غراتے ہوئے، دہاڑتے ہوئے، بڑھ بڑھ کے حملہ کرتا ہے تو اسے حیدر کہتے ہیں۔ جب بڑھ بڑھ کے شیر
اب سمجھے جنگ خیبر میں علی نے مرحب کے مقابلے میں جو کہا تھا، جب وہ کہہ رہا تھا سمتنی امی مرحبا، میری ماں نے میرا نام مرحب رکھا ہے، یعنی میدان میں ڈٹا رہنے والا شیر، تو حیدر نے کہا سمتنی امی حیدرہ، کے حملہ کرنے والا۔ اگر تو میدان میں ڈٹنے والا شیر ہے تو میں بڑھ بڑھ کے حملہ کرنے والا شیر۔ جیسے ہی لفظ حیدر سنا بھاگنے لگا۔ کسی نے کہا کیوں بھاگ رہے ہو؟ کہ یہ اپنا نام حیدر بتاتا ہے، وہ علی جو ہر جنگ میں اپنا نام علی بتا کے تعارف کراتا تھا، اس جنگ میں اپنا لقب پیش کیا، اپنا لقب بیان کیا، سمت تم حیدرہ۔ کسی نے کہا کیوں بھاگ رہے ہو؟ کہ اپنا نام حیدر بتاتا ہے، میری ماں نے کہا تھا، توجہ، میری ماں نے کہا تھا سب سے لڑنا مگر حیدر نام کے پہلوان سے لڑنا۔ وہ ماں کے رکھے ہوئے اس نام پہ نازا تھا کہ میں میدان میں ڈٹا رہنے والا ہوں، یہ ایسا ہے جو ڈٹ کے نہیں لڑتا، بڑھ کے حملہ کرتا ہے نا۔ کہا تھا میری ماں نے کہا تھا سب سے لڑنا، حیدر نام کے پہلوان سے لڑنا، لہٰذا میں واپس جا رہا ہوں۔ شیطان آیا اور شیطان نے بہکایا، اچھا کچھ ضروری ہے کہ بھائی حیدر ہو؟ ایک نام کے تو بہت سے ہوتے ہیں عزیزو، ایک نام کے تو بہت سے ہوتے ہیں۔ اب ان کے سمجھ میں آ گیا شیطان کا کہنا، پلٹ کے واپس آئے۔ ماں کی بات حالانکہ کافرہ تھی مگر اتنا ہی صحیح علی کو جانتی تھی نا، اتنا سا علی کا عرفان رکھنے والی ماں کی بات نہیں مانا تو ہلاک ہو گیا۔ اتنا سا علی کا عرفان رکھنے والی ماں کی بات نہیں مانی ہے نا، ماں اتنا سا عرفان رکھتی تھی علی کا نا، کافرہ تھی نا، میں نہیں کہہ سکتا کہ اچھی تھی، جنتی تھی، فلاں ڈھماکا، مگر اتنا سا صحیح عرفان تھا نا، اور اس کی بات نہیں مانی تو کیا ہوا؟ شیطان نے کہا آ گیا لڑنے کے لیے۔ اب عزیزان گرامی لوگوں سے کہتا ہے، بہکانے والوں سے کہتا ہے، مگر یہ آج علی نہیں کہتا۔ لوگوں نے جب کہا علی نام ہے، کہا آج علی کیوں نہیں کہتا، آج تو حیدر کہتا ہے۔ کیا کہنے دو، اس سے کیا ہوتا ہے؟ حیدر نام کے تو بہت سے ہو سکتے ہیں، ایک نام کے بہت سے ہوتے ہیں۔ تم دیکھتے نہیں ہو تم کتنے لہیم شہیم ہو، تم کتنے قداور ہو، ارے تمہیں جنگ لڑتے لڑتے 40 سال ہو گئے، یہ تو ابھی 40 سال کا ہوا بھی نہیں، یہ تو نوجوان ہے، ابھی یہ کم سن ہے تم سے بہت۔ عزیزو یہ آپ کو بتا دوں کہ حیدر اسی جنگ میں مولا کائنات مرحب کے 2 مشہور زمانہ سولما بھائیوں کو، حارث اور انتر کو واصل جہنم کر چکے تھے۔ یہ آپ کو بتا دوں، میں جنگ خیبر نہیں پڑھ رہا ہوں، کبھی اور پڑھوں گا، جنگ خیبر تو خاص طریقے سے پڑھنے کا عادی ہوں، لیکن ایک بات بس کہہ رہا ہوں، مرحب وہ پہلوان تھا جو کبھی کسی سے لڑنے کے نہیں جاتا تھا جلدی، عام طور پہ یعنی اس پوزیشن پہ آ چکا تھا کہ اب سب کو لڑنے کے لائق نہیں سمجھتا تھا، اس لائق نہیں سمجھتا تھا کہ میں اس سے لڑنے جاؤں۔ عزیزوں اپنے شاگردوں کو بھیجتا تھا۔ اور یاد رکھیے گا جنگ خیبر میں 39 دن تک مسلمانوں کی جانب سے بڑے بڑے لوگ گئے، حارث اور انتر نے اس کے 2 بھائیوں نے ہرا کے واپس کر دیا، اور مرحب قلعہ خیبر کے روشندان پہ جو بالکنی نما روشندان ہوتا تھا زمانے قدیم میں قلعوں میں، وہاں سے وہیں سے بیٹھے ہوئے جب دیکھتا تھا کوئی ادھر سے غالب آنے والا ہے غراتا تھا، اور ان کی ایسی حالت ہوتی تھی جس کو میں ممبر سے بتا نہیں سکتا، ہے نا، کتابوں میں لکھا ہے، مگر میں کیا کروں، آداب ممبر کی وجہ سے میں ان کی حالت نہیں بتا رہا ہوں کہ ان کے ساتھ کیا کیا ہوا، اور آپ کے ذہن میں جانے کیا کیا آ رہا ہوگا، وہی سب ہوا جو آپ سوچ رہے ہیں۔
रोशनदान से जो ताक होती थी, नहीं खुली हुई ताकें तलों में, खुली हुई ताकों से ऐसे ताक के ये भाग जाते थे। लेकिन जब अली मुर्तजा ने उसके दो सगे भाइयों को, आपने जो सुना है ना, कभी मरहब कभी हारिस कभी अंतर का नारा था, बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले, तो समझते होंगे कि ये अलग अलग पहलवान थे, अलग अलग जंगों में अली ने मारा। इतने बड़े बड़े पहलवानों को एक ही जंग में मारा अली ने, एक ही जंग में मारा है, मरहब को भी, हारिस को भी, अंतर को भी। अज़ीज़ान ग्रामी, अब आप सोचिए कि हारिस को मार चुके हैं और मरहब कह रहा है मैं डटने वाला हूं, है ना। अब उसके सामने जब जंग हुई है तो मौलाए कायनात ने बराबर से दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। वक्त खत्म हो गया, मैंने जो सोचा था वो टाइम खत्म हो चुका है अज़ीज़ान ग्रामी, लिहाजा इस बात को यहीं पे रोक रहा हूँ, वापस आ जाऊं, क्योंकि मुझे आपको 3-4 मिनट एक और लफ्ज है जहां रोकना है। अज़ीज़ान ग्रामी, बहुत पुरकैफ वादी में आपको लेके गया था, अपने जज्बात पे कंट्रोल करते हुए वापस आ रहा हूं वहां से। एक सदा पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। अरबी जबान में कहते हैं अल कलाम तजरुल कलाम, बात से बात निकलती चली जाती है। तो मैं वापस आ जाऊं, आपने देखा 6 नाम हो गए ना, 6 खुसूस, 6 कैफियत शेर की। अब अज़ीज़ान ग्रामी जब बढ़ बढ़ के हमला करे, गुर्राता हुआ, तो उसे क्या कहते हैं? हैदर कहते हैं, उस वक्त शेर को हैदर कहते हैं। मेरे साथ वापस आ जाइए उसी फजा में जिसमें चल रहे थे, थकान का इजहार न कीजिएगा। अब नतीजा हवाले कर रहा हूं अज़ीज़ान मोहतरम। अब जब शेर अपनी जगह लेटे लेटे करवट बदलता, जब बैठे बैठे अंगड़ाई ले, ऐसी अंगड़ाई जिससे जंगल का दरा हिल जाए, और उस अंगड़ाई से सारे सारे बड़े बड़े जानवर दुबुक दुबुक के अपने घोंसलों में चले जाएं, अपने अपनी जगहों पे चले जाएं। तो शेर की वो कैफियत कि जब इस शान से अंगड़ाई ले कि सारे ताकतवर जानवर कोनों में छुप जाएं और चिपक जाएं, इस कैफियत को जब बयान करना होता है शेर की, तो अब्बास कहते हैं। और बदल दूं, दूसरी कुछ डिक्शनरियों में लुगात में लिखा है कि नहीं, सिर्फ करवट वाली बात नहीं है, बल्कि जब शेर ऐसी कैफियत में आ जाए जो उससे शेरों को डर लगने लगे और उसे देख देख के शेर भागने लगे, तो अब्बास कहते हैं। अब समझे अली मुर्तजा ने अब्बास का नाम जो अब्बास रखा है ना, सिफीन से लेके करबला तक की पूरी तारीख को समेटा है।